बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एनबी न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज़ साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, फॉरेन फंडिंग केस का फैसला कब आ रहा है और फॉरेन फंडिंग केस इस वक्त किस मरहले में दाखिल हो चुका है और ये फैसला जो है वो किस तरह कब तक मुतवक्का है, और इसके अलावा अदालत जो है वो अदालती उमूर जो हैं वो कौन सा नया रुख अख्तियार करने वाले हैं और कौन सी नई चीज़ें सामने आने वाली हैं। इसके अलावा मौलाना फजल रहमान और नवाज़ शरीफ के दरमियान होने वाली मुशावरत में इंतहाई अहम जो है वो अमूर पर तबादला ख्याल करने के बाद इंतहाई बड़ा फ़ैसला किया गया है, और इसी मुशावरत की रोशनी में नवाज़ शरीफ ने भी एक बहुत बड़ा मुतालबा रख दिया है। अब जो है वो देखना ये है कि ये तमाम जो मामलात हैं अब ये कौन सा नया रुख अख्तियार करते हैं, यानी पाकिस्तान की जो सियासत है वो कौन सा नया रुख अख्तियार करती है। और इस हवाले से नवाज़ शरीफ ने जो खिताब किया है उसमें उन्होंने क्या बात की है और कौन सा बड़ा मुतालबा रखा है, ये तमाम चीज़ें आज हम आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आए तो मेहरबानी करके इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा, और प्लीज़ बेल आइकन का बटन दबा दीजिएगा ताकि हमारे जो प्रोग्राम्स हैं उनकी अपडेट्स आप तक फौरी तौर पर पहुंचती रहें। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन के ज़राए ने जो है वो इलेक्शन कमीशन में इस वक्त जो मामला फॉरेन फंडिंग केस का ज़ेर इल्तवा है उसके हवाले से इंतहाई अहम मालूमात फराहम की है, यानी इंतहाई अहम चीज़ें सामने आई हैं, जिसमें ये बताया गया कि इस वक्त जो स्क्रूटनी कमेटी ने जो रिपोर्ट सबमिट कराई थी और स्क्रूटनी कमेटी की जो दूसरी रिपोर्ट आई उस रिपोर्ट में और पहली रिपोर्ट की रोशनी में और जो अपना आलमी मीडिया पे जो चीज़ें सामने आई हैं वो, और जो स्टेट बैंक की तरफ से और दीगर ज़राए से इलेक्शन कमीशन को तमाम चीज़ें मौसूल हुई, उन तमाम चीज़ों का जायज़ा लिया जा चुका है। और इस वक्त तक यूँ समझ लें कि मोर देन 35% जो जजमेंट है या फैसला है वो इस वक्त तक लिखा जा चुका है। नाज़रीन, फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से ये बहुत बड़ा फैसला होगा, और इस फैसले के जो असरात हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके सरबराह इमरान खान और उसके सियासी मुस्तकबिल पर इंतहाई गहरे असरात मुरतब करेंगे। और नाज़रीन, इन ज़राए का कहना है कि पहली तो कोशिश ये की जा रही है कि 15 अगस्त से पहले ही फैसला सुना दिया जाए, ताहम अगर इस मामले में थोड़ी सी ताख़ीर भी हुई तो 20 अगस्त तक या 20 अगस्त से पहले पहले फ़ैसला सुना दिया जाएगा, और ये फ़ैसला जो होगा सैकड़ों सफ़ात पर मुश्तमिल होगा, जिसमें बहुत बड़ी तादाद में जो है वो अपना दस्तावेज़ात शामिल होंगी, एफिडेविट्स और जो स्टेट बैंक का रिकॉर्ड है वो, और जो बैरून ममालिक से इनको रिकॉर्ड मौसूल हुआ है, और जो अकबर एस बाबर साहब की तरफ से जो रिकॉर्ड फराहम किया गया है, इस तमाम रिकॉर्ड को जो है वो इस फैसले का हिस्सा होगा। नाज़रीन, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के जो अंदरूनी मामलात हैं इंतहाई नाजुक मोड़ से गुजर रहे हैं, और इस वक्त चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब दबाव का शिकार महसूस हो रहे हैं। ज़रा का ये भी कहना है कि जस्टिस उमर अता बंदियाल को एक मशवरा दिया गया है, ज़ाहिर कबूल करना न करना उनकी अपनी मर्ज़ी है, कि वो इस वक्त जब सुप्रीम कोर्ट के अंदर इतने तजादात उभर चुके हैं और सीनियर जजेस जो है वो बिल्कुल वो और जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब आमने सामने आ गए हैं, और जूनियर जो जजेस हैं उनमें भी एक तफरीक का पहलू पाया जा रहा है, बार और बेंच में भी एक फासला पैदा हो चुका है। तो बेहतरी इसी में है कि जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब खुद जो है वो इस्तीफ़ा दे दें। नाज़रीन, जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब को ये भी मशवरा दिया गया है कि अगर उन्होंने इस्तीफ़ा न दिया तो ये भी इम्कान मौजूद है कि शायद उनसे इस्तीफ़ा ले लिया जाए, क्योंकि इस हवाले से भी उन्हें मशवरा दिया गया है क्योंकि अभी ऊपर इंतहाई अहम केसेस आने वाले हैं, क्योंकि जो अपना जो वफाक पार्लिमान की तरफ से जो एक कमेटी बनाई गई थी 63A के हवाले से जो सदारती रेफरेंस भेजने की, यानी उसकी जो सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट से तशरीह लेने के लिए जो एक स्क्रूटनी कमेटी जो तश्कील दी गई थी, उस स्क्रूटनी कमेटी की जो इब्तदाई जो मुशावरत हुई है उसमें इत्तफाक राय पाया गया है कि इस हवाले से एक रिव्यू होना चाहिए, यानी एक फुल कोर्ट रिव्यू होना चाहिए ताकि इस तनाज़े का हमेशा के लिए ख़ात्मा किया जा सके। तो इस हवाले से
یہ بھی جو ہے وہ جسٹس عمارت بندیال صاحب کو بتایا گیا ہے کہ عمران خان کی طرف سے چیف الیکشن کمشنر کے خلاف بھی ایک جو ہے وہ اپنا ریفرنس پیش کیا جانے والا ہے. تو اس حوالے سے انتہائی معاملات خراب ہونے والے ہیں. تو بہتری اسی میں ہے کہ وہ بڑے خاموشی سے اور پورے احترام کے ساتھ وہ الگ ہو جائیں. یعنی ان کو یہ مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ استعفیٰ دے دیں. ناظرین، مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف کے درمیان بھی ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے. یعنی آج کے دن میں 2 مرتبہ رابطہ ہوا ہے. ناظرین، اس مشاورت کے دوران مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف صاحب جو ہے ان میں اتفاق پایا گیا ہے کہ احتساب اب سخت ہوگا. یعنی جس بدترین احتساب سے اپوزیشن کو گزارا گیا ہے، اب جو اپوزیشن ہے اس کو بھی اسی بدترین احتساب سے گزارا جائے گا، لیکن تمام ثبوتوں کے ساتھ، تمام شواہد کے ساتھ، اور کوئی بھی کیس ایسا نہیں ہوگا جس سے یہ تاثر ملے کہ یہ سیاسی انتقامی کارروائی ہے. تو ناظرین، اس حوالے سے جو ہے وہ مشاورت کے دوران نواز شریف صاحب نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو آگاہ کیا کہ انہوں نے شہباز شریف کو ہدایت جاری کر دی ہیں. یعنی ان سے جو بات چیت ہوئی ہے اس میں ان کو آگاہ کیا ہے یا بتایا ہے کہ وہ اس حوالے سے تمام جو ریکارڈ ہے وہ اکٹھا کرنا شروع کرے اور تمام اداروں کو متحرک کر دیں. ناظرین، جو ہے وہ اب اس کے بعد یہ امکانات واضح ہو گئے ہیں کہ اب عمران خان جو ہے وہ جیل ہر صورت میں جائیں گے، کیونکہ عمران خان اور اس کی جو اہلیہ ہیں یعنی سابقہ خاتون اول بشرا بی بی اور فراح گوگی اور دیگر جو ایک بہت بڑی قطار ہے، ان کے کرپشن کا بہت بڑا ریکارڈ آلریڈی FIA، نیب اور جو دیگر ادارے ہیں وہ اپنی تحویل میں لے چکے ہیں. تو اب جب معاملات اپنی اس طرف جائیں گے، حتمی صورت کی طرف، تو اس کے بعد عمران خان کا بچنا ممکن نہیں رہا. ناظرین، نواز شریف نے جو ہے وہ فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے بھی انتہائی بڑا مطالبہ کر دیا ہے، اور اس حوالے سے انہوں نے ایک خطاب کیا ہے. اس خطاب میں انہوں نے کیا کیا باتیں کی ہیں، آپ یہ ذرا ملاحظہ فرمائیں. یہ ایک بہت صاف اور سیدھا مقدمہ گزشتہ 6 سال سے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں لٹکا ہوا ہے. فیصلہ صرف اس لیے نہیں ہو پا رہا کہ کٹہرے میں کھڑے شخص کا نام نواز شریف نہیں، عمران خان ہے، اور فنڈنگ کے مقدمے میں ملوث جماعت کا نام مسلم لیگ نون نہیں، PTI ہے. PTI کی غیر قانونی فارن فنڈنگ کی تحقیقات کے لیے ایک مقدمہ 2014 میں دائر ہوا، یعنی آج سے تقریباً 6 سال پہلے. یہ مقدمہ مسلم لیگ نون یا کسی دوسری اپوزیشن جماعت نے نہیں، بلکہ PTI کے ایک بانی رکن نے دائر کیا تھا. اکتوبر 2019 میں الیکشن کمیشن نے ایک آرڈر پر لکھا کہ یہ کیس تاریخ میں قانونی عمل کی تذلیل کی بدترین مثال ہے. شفافیت کا ڈھول پیٹنے والے عمران خان کے مالی معاملات میں شفافیت کا نام و نشان ہی نہیں ہے. سرے سے ان میں اس کا وجود ہی نہیں ہے شفافیت کا. مگر پاکستانی قوم یہ جاننا چاہتی ہے کہ کتنا پیسہ جمع ہوا اور یہ پیسہ کہاں گیا. اگر اس میں کوئی کرپشن نہیں ہوئی تو بھائی پھر چھپایا کیوں گیا؟ کیا یہ مشکوک اور غیر شفاف اکاؤنٹس منی لانڈرنگ کے زمرے میں نہیں آتے؟ منی ٹریل کہاں ہے؟ اور پھر الیکشن کمیشن قوم کو یہ تفصیلات دینے سے کیوں اور کس کے کہنے پر کترا رہا ہے، کیوں گریز کر رہا ہے؟ کیوں پاکستانی قوم کو اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے؟ بھائی، اس کیس کے حقائق روز روشن کی طرح عیاں ہیں.
اس میں کچھ شک ہی نہیں ہے کہ عمران خان مجرم ہے، مگر فرار حاصل کرنے کے لیے اپنے جرم کو ایجنٹوں کے سر ڈال رہا ہے۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ آپ اندازہ آرام سے لگایا جا سکتا ہے کہ آنے والے جو چند ماہ ہیں اس میں پاکستان کی جو سیاست ہے وہ انتہائی دشوار گزار راستوں سے گزرے گی۔ کوئٹہ میں جیسا کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ مسنگ پرسنز کے جو لواحقین ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں اور ان کو آج 10واں دن ہے۔ تو ناظرین، آج انہوں نے کوئٹہ میں جو کراچی اور کوئٹہ کا جو راستہ ہے، جو ہائی وے ہے، تمام خواتین، بچوں نے اور سب نے وہیں پہ جا کے جو ہے وہ دھرنا دیا ہے اور شاہراہ بند کر دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جب تک حکومت کی طرف سے ہمیں کوئی یقین دہانی نہیں کرائی جاتی تب تک وہ نہیں ہٹیں گے۔ اور اس حوالے سے جو ہے ان خواتین کا کیا کہنا ہے یہ آپ خود ملاحظہ کر لیں۔ گرمی میں، سردی میں، راتوں دن رات ہم وہاں پہ بیٹھے ہیں، اور یہ حکمران ہم سے یہ پوچھنے کے بجائے، ہمارے ساتھ آ کے اظہار یکجہتی کرنے کے بجائے انہوں نے ہمیں نظر انداز کیا۔ پچھلے 10 دنوں سے ہمارے ساتھ بوڑھی مائیں ہیں، معصوم بچے ہیں، لیکن ہمیں کوئی حکومت وزیر اعلیٰ صاحب جو ہے وہ اسلام آباد چلے گئے اور یہاں تک 10 دنوں میں نہیں آ سکے۔ آج شدید افسوس کی بات ہے کہ وہ پریس کانفرنس کے ذریعے ہمیں دمکا رہا ہے کہ آپ لوگ اگر نہیں اٹھے تو ہم آپ کو تشدد کر کے آپ کو وہاں سے اٹھائیں گے۔ اور جو اپنا شیخ رشید احمد صاحب جو چھوڑتے رہتے ہیں آئے دن کہ اکتوبر میں انتخابات ہو رہے ہیں، نومبر میں انتخابات ہو رہے ہیں، دسمبر میں انتخابات ہو رہے ہیں، متعدد جو ہے وہ سیاسی رہنما، جبکہ ان کے اگر اول تو میرے جو ذرائع کہتے ہیں کہ ان کا جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ تک اب کوئی رسائی نہیں رہی ہے، اگر تھوڑی بہت کسی نچلی سطح تک رسائی ہے بھی صحیح، تو یہ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس وقت جس کنڈیشن میں ہم معاشی صورتحال ہمارے ملک کی ہے، یعنی آج ڈالر 256 روپے 256 روپیز کا جو ہے وہ ہو گیا، اور جیسا کہ میں مسلسل کہہ رہا ہوں کہ ڈالر اللہ نہ کرے کہ 300 کو پہنچے، تو ہم یہ امکان ضرور ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ڈالر اگلے ہفتے کے آخر تک شاید 275 کو کی جو حد ہے وہ پار کر سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔